تم آخری نبی ہو، تم آخری رسول، تم آخری نبی ہو، تم آخری رسول۔ اللہ رب العالمین نے اپنے حبیب پاک علیہ السلام کو ارشاد فرمایا، میرے محبوب آپ ہی کہہ دیں کہ اللہ کے فضل بفضل اللہ اور برحمت ہی، اللہ کی رحمت اور اللہ کا فضل جسے نصیب ہوا ہے چاہیے کہ وہ خوشی منائے، خوشی منائے، اور جب تک زندہ ہیں خوشیاں مناتے رہے۔ سمجھے تھے کہ یہ تو سمجھو گے نا کہ رحمت سے مراد نبی کریم اور فضل سے مراد اب دل سے پوچھو کہ قرآن سے تعلق ہے، اللہ کی رحمت نبی پاک سے تعلق ہے یا نہیں؟ اگر تعلق ہے تو خوشی مناؤ، نہیں تعلق تو کوئی کیا کر سکتا۔ لہذا خوشی وہی منائے گا جس کا قرآن سے تعلق ہے۔ تو حضرات گرامی، جس نے آج نبی پاک کی خوشی کا مظاہرہ کیا اور جن نے آج سے مراد زندگی ہے، جس نے آج اپنی زندگی میں نبی پاک کی خوشیاں مناتا رہا، چرچا کرتا رہا، نعتیں پڑھتا رہا، قرآن سنتا سناتا رہا، گلی کوچوں مردوں عورتوں چھوٹوں چھوٹے بڑے امیر غریب مسافر مقیم سب کے سامنے ذکر نبی کا زمزمہ اس کے منہ سے پھوٹتا رہا، قیامت والے دن نبی پاک اس کو حاضر کریں۔ جس کو یہ نعمت ملے وہ شکر کرے، جس کو ملے۔ اب ہر آدمی یہ خود فیصلہ کر سکتا ہے کہ نعمت مجھے ملی ہے یا نہیں، اگر ملی ہے تو حکم الہی کے تحت خوشی منائے، اور اگر نہیں ملی تو اپنے وقت کو روئے۔ یعنی جسے اللہ کا فضل نہیں ملا اور رحمت نہیں ملی وہ بد نصیب ہے، اور جس کو فضل اور رحمت رب مل گئی وہ خوش نصیب ہے۔ اپنی اس خوش نصیبی پر جو خوشی نہیں مناتا وہ بھی بڑا کمزور قسمت ہوتا ہے۔